علامہ محمد اقبال 9 نومبر 1877 کو پیدا ہوئے اور ان کو محمد اقبال کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ایک شاعر تھے، فلاسفر تھے اور ایک سیاستدان تھے، مگر یہ سب تو آپ پہلے سے جانتے ہیں، کیونکہ میں آپ کو وہ بتاؤں جو آپ نہیں جانتے۔ ایک صدی سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ڈارا غازی خان کے ایک ترین قبیلے سے تعلق رکھنے والے اللہ داد خان کے یہاں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کا نام محمد رمضان رکھا جاتا ہے۔ رمضان بہت ہونہار طالب علم نکلتا ہے، بی اے کے بعد پی ٹی کا امتحان پاس کرتا ہے اور بطور انگلش ٹیچر سرکاری ملازمت اختیار کر لیتا ہے۔ طبیعت میں فقیرانہ استغنا بھی ہوتا ہے اور صوفیانہ بے نیازی بھی۔ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود بھی، انگلش سرکار کا ملازم ہونے کے باوجود بھی کبھی دیسی لباس ترک نہیں کرتا، چہرہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سجا رہتا ہے، ہاتھ میں ہمیشہ ایک موٹی سوٹی اور کندھے پہ ایک بڑا سا تولیہ لے کے رکھتے ہیں۔ فارسی اردو کے شعر کہتے ہیں، علامہ اقبال کے عشاق میں سے ہیں۔ ان کے کئی اشعار پہ تضمین کہتے ہیں جو علامہ اقبال نے خود بہت پسند کی۔ مولانا فیض محمد شاہ جمالی کے مرید اور حضرت خواجہ نظام الدین توسوی کے حلقہ نشین تھے۔ ایک جوان دوست عطا محمد جسکانی سے گہرے لگاؤ کے باعث عطائی کا تخلص اختیار کیا اور محمد رمضان عطائی کہلانے لگے۔ یہ ان دنوں کا ذکر ہے جب عطائی ڈیرہ غازی خان کے گورنمنٹ اسکول میں تعینات تھے۔ انہیں دنوں ان کے قریبی شناسا مولانا محمد ابراہیم ناگی بھی ڈیرہ غازی خان کے سب جج تھے۔ ابراہیم ناگی ایک درویش منش انسان اور صاحب علم شخصیت تھے۔ علامہ اقبال سے گہری محبت رمضان عطائی اور ابراہیم ناگی کے درمیان دوستانہ قربت کی وجہ بن گئی۔ مولانا ابراہیم کو علامہ اقبال سے ملاقاتوں کا اعزاز بھی حاصل تھا۔ ایک دن مولانا ابراہیم لاہور گئے، علامہ اقبال سے ملاقات ہوئی، واپس آئے تو سر شام معمول کی محفل جمی۔ علامہ سے ملاقات کا ذکر چلا تو عطائی کا جنون سلگنے لگا۔ مولانا نے جیب سے کاغذ کا ایک پرزہ نکال کر عطائی کو دکھایا، یہ علامہ کی اپنی تحریر تھی۔ مولانا کہنے لگے، لو عطائی، علامہ محمد اقبال صاحب کی تازہ رباعی سنو۔ پھر وہ ایک عجیب پرکیف انداز میں پڑھنے لگے، تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر، ور حساب امرا تو بینی ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر۔ عجیب رباعی تھی، مولانا کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، لیکن محمد رمضان عطائی کی کیفیت روتے روتے دیگر گم ہو گئے۔ اسی عالمی وجہ میں فرش پر گرے، چوٹ آئی اور بے ہوش ہو گئے۔ رباعی ان کے دل پر نقش ہو کر رہ گئے، اٹھتے بیٹھتے گنگناتے اور روتے رہے۔ انہیں دنوں حج پر چلے گئے۔ خود اپنی ڈائری میں لکھتے ہیں کہ جب حجاج اور آدھے وظائف میں موصول ہوتے تو خود زار و قطار روتے اور علامہ کی رباعی پڑھتے رہتے۔ حج سے واپسی پر دل میں ایک عجب آرزو کی کونپل پھونٹی، کاش یہ رباعی میری ہوتی یا مجھے مل جاتی۔ یہ خیال آتا ہی علامہ اقبال کے نام ایک خط لکھا، آپ سر ہیں فقیر بے سر، آپ اقبال ہیں فقیر مجسمِ اطبار، لیکن طبق اس صورت کم نہیں پائی۔ انہوں نے علامہ کے اشعار کی تضمین اور اپنے فارسی اشعار کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا، فقیر کی تمنا ہے کہ فقیر کا تمام دیوان لے لیں اور یہ رباعی مجھے عطا فرما دیں۔ کچھ دن گزرے تھے کہ انہیں علامہ کی طرف سے ایک مختصر سا خط موصول ہوا، لکھا تھا، جناب محمد رمضان صاحب عطائی، لاہور 19 فروری 1937، جناب من، میں ایک مدت سے صاحب فراش ہوں، خط و کتابت سے معذور ہوں، باقی شعر کسی کی ملکیت نہیں، آپ بلا تکلف و رباعی جو آپ کو پسند آ گئی ہے اپنے نام سے مشہور کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، فقط محمد اقبال لاہور۔ علامہ نے رباعی اپنی نئی کتاب ارمغان حجاز کے لیے منتخب کر رکھی تھی۔ عطائی کی نظر کر دینے کے بعد انہوں نے اس کتاب سے خارج کر کے تقریباً اسی مفہوم کی حامل ایک نئی رباعی کہی، جو کہ ارمغان حجاز میں اس کی جگہ شامل ہوئی۔ ایم اے فارسی کا امتحان دینے کے لیے جب لاہور گئے تو عطائی شکریہ ادا کرنے کے لیے علامہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ہمراہ جانے والے چودھری فضل داد نے تعریف کرتے ہوئے کہا، یہ بوڑھا طوطا ایم اے فارسی کا امتحان دینے آیا ہے۔ علامہ ایک ہری جھلنگا چار پائی پر احرام نما سفید چادر اوڑھے لیٹے تھے، بولے، عاشق کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ رباعی کا ذکر چل نکلا، عطائی نے جس بک ایپ سے پڑھنا شروع کیا تو غنی از ہر دو عالم، علامہ کی آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے۔ اتنا روئے کہ سفید چادر کے پلو بھیگ گئے۔ آخری ملاقات علامہ کے انتقال سے کوئی 4 ماہ قبل دسمبر 1937 میں ہوئی۔ انہوں نے علامہ سے کہا، سنا ہے جناب کو دربار نبوی سے بلاوا آیا ہے۔ علامہ آپ دیدہ ہو گئے، آواز بھرا گئی، بولے، ہاں بے شک، لیکن جانا نہ جانا یکساں ہے، آنکھوں میں موتیا اتر آیا ہے، یار کے دیدار کا لطف دیدہ طلبگار کے بغیر کہاں۔ عطائی نے کہا، جانا ہو تو دربار نبی میں وہ رباعی ضرور پیش کیجیے گا جو میری ہے۔ علامہ زار و قطار رونے لگے، سنبھلے تو کہا، عطائی اس رباعی کو بہت پڑھا کرو، ممکن ہے خداوند کریم مجھے اس کی تفیل بخش دے۔ 21 اپریل 1938 کو علامہ اقبال انتقال فرما گئے۔ عرصہ بعد شاہی مسجد کے احاطے میں ان کے مزار کی تعمیر شروع ہوئی تو ہر ہفتے اور اتوار کو ایک مجذوب شخص لاٹھی تھامے مسجد کے سیڑھیوں پر آ بیٹھتا اور شام تک موجود رہتا، وزیر تعمیر مزار پر نظر گاڑے ٹک ٹک دیکھتا رہتا۔
کبھی یکایک رونا شروع کر دیتا، کبھی طواف کے انداز میں مزار کے گرد چکر کاٹنے لگتا۔ وہ محمد رمضان عطائی تھا۔ محمد رمضان عطائی سینئر انگلش ٹیچر 1968 میں جہان فانی سے رخصت ہو گئے۔ انہوں نے اپنی وصیت میں لکھا، میرے مرنے پر اگر کوئی وارث موجود ہو تو رباعی یا مذکور میرے ماتھے پر لکھ دینا اور میرے چہرے کو سیاہ کر دینا۔ مجھے معلوم نہیں کہ ان کی موت کے بعد ان کے کسی وارث نے اس عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر رباعی لکھی یا نہیں لکھی، لیکن ڈیرہ غازی خان کے قدیم قبرستان ملا قائد شاہ میں کوئی 42 برس پرانی قبر کے سرانے نصب لوہے مزار پہ کندہ ہیں، تو غنی اظہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذرائے من پذیر، ہر حساب رات و بینی ناگزیر، اس نگاہ مصطفیٰ پنہا بغیر۔ اس کا مطلب ہے تو غنی ہے دونوں عالم کا اور میں فقیر، روز محشر میرے دل میں ہزاروں عذر ہوں گے، اگر تو سمجھے کہ میرا حساب بہت زیادہ ضروری ہے تو برائے مہربانی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر سے چھپا لینا۔ اجازت چاہوں گا، اس کے ساتھ ریکویسٹ کروں گا کہ مختلف قسم کی معلومات اور انٹرٹینمنٹ کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔